अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं बिलाल अहमद शेख डिफेंस डायरेक्टर के साथ। ग्रुप 20 का इलाज इंडोनेशिया के शहर बाली में जारी था कि अचानक ये खबर सामने आई कि पोलैंड में रूसी मिसाइल आकर गिरे हैं और इससे 2 अफराद हलाक भी हो गए। पोलैंड जो नेटो का मेंबर है और पिछले 10 सालों से G20 का मेंबर मुल्क बनने के लिए सरतोड़ कोशिशें कर रहा है, वहाँ अचानक ऐसा हमला बहुत ही मायने खेज था, और वो भी G20 के समिट के बिल्कुल शुरू में, जिसके बारे में जल्द ही पोलैंड ने भी तस्दीक कर दी। लेकिन बहरहाल इसे गैर इरादी और गलती करार दिया गया। यूँ मामलात अचानक बहुत गर्मा गर्मी से एकदम से ठंडे पड़ गए। रूस और यूक्रेन के दरमियान जंग में गर्मी और सर्दी जारी है। ग्रुप 20 की इस कॉन्फ्रेंस में पहली मरतबा माशी सूरत हाल को ज़्यादा तवज्जो का मरकज़ नहीं बनाया गया, बल्कि यूक्रेन के मसले पर ही बातचीत होती रही है। और इसकी बड़ी वजह ये थी कि तमाम तर सियासी, इक़्तिसादी, माशी और मालियाती दबाव के बावजूद रूस बहुत इत्मीनान से यूक्रेन के सिस्टम को ख़त्म करने में कामयाब हो चुका है, और अमेरिका और यूरोप किसी भी तरह इस मसले से जान छुड़ाना चाहते हैं, लेकिन उनके लिए कोई इज़्ज़तदार रास्ता मुयस्सर नहीं आ रहा। यूरोप और अमरीकी मीडिया रोज़ाना यूक्रेन की कामयाबी और अमरीकी और यूरोपीय हथियारों की बहुत शानदार कारकर्दगी को बढ़ा चढ़ा कर तो बयान कर रहे हैं, लेकिन हकीकत यह है कि माजी की सुपर पावर ने अपनी स्ट्रेटेजिक कुव्वत को बहुत ही देखभाल से इस्तेमाल कर कर ये साबित कर दिया है कि अभी भी वो पूरी तरह तैयार बैठा है। ग्रुप 20 बुनियादी तौर पर आलमी माशी ताकतों और उभरती हुई माशितों का एक ग्रुप है, जिसमें यूरोपीय यूनियन पूरे यूरोप को रिप्रेजेंट करता है, और पोलैंड 1999 से आहिस्ता आहिस्ता यूरोप में अपने किरदार को मजबूत बनाने की कोशिश में है। मार्च 2022 में पोलैंड ने सफारती सतह पर कोशिश शुरू कर दी कि ग्रुप 20 में रूस को निकालकर उससे मेंबरशिप दे दी जाए। अमेरिका ने अगरचे इस ख्याल का खैर मकदम किया, लेकिन यूरोप पर इसके मुख्तलिफ असरात मरतब हो सकते थे, इसलिए कई यूरोपीय ममालिक जो हैं इस मामले में ज़्यादा मस्बत दिखाई ना दिए। पोलैंड रूस के साथ वाक़या है और यूक्रेन की जंग में भी रूस की मुखालफत में भरपूर तरीके से हिस्सा ले रहा है और नेटो का हिस्सा भी है। ऐसे में रूस अपने पुराने हलीफ मुल्क को इस कदर जहानाराना मुखालफत की किसी भी फोरम पर इजाज़त भी नहीं देगा और ना ही नज़रअंदाज करेगा। और ये भी हकीकत है कि G20 जिसे दुनिया की ताकतवर 3 माशीतें चला रही हैं, वो रूस की इस ग्रुप से अलहदगी के हक़ में नहीं है। इसलिए ये तजवीज़ सामने आई कि अर्जेंटाइन और जनूबी अफ्रीका के बारे में सोचा जाए कि इन ममालिक को वक्ती तौर पर G20 का हिस्सा ना रखा जाए, क्योंकि पोलैंड की खाम कौमी पैदावार $655 बिलियन सालाना तक पहुँच गई है, जबकि अर्जेंटाइन की खाम कौमी पैदावार $455 बिलियन और जनूबी अफ्रीका की $415 बिलियन है। पोलैंड की माशियत तेज़ी से यूरोप में मजबूत हो रही है, और इसी वजह से पोलैंड जो है वो अपने तेज़ी से बढ़ते हुए किरदार को अदा करने के लिए बेचैन हुआ जा रहा है। पोलैंड सर्द जंग के दौर में रूसी हलीफ था और यूरोप के खिलाफ वार्सा पैक्ट की बुनियाद भी इसी जगह पर रखी गई थी। पोलैंड यूरोप के लिहाज से एक बड़ा मुल्क है, जिसकी आबादी तकरीबन 4 करोड़ है और 1947 से 1989 तक रूसी पॉलिसियों के ज़ेर असर रहा है। माशियत के साथ साथ पोलैंड की अफवाज भी बहुत मजबूत है। तकरीबन 1.5 लाख तैयार फौज के अलावा 32,000 रिजर्व फोर्स भी मौजूद है। पोलैंड का दफाई बजट तकरीबन $14 बिलियन है। पोलैंड की फौज नेटो में तादाद के लिहाज से बड़ी फोर्सेज में शामिल होती है। पोलैंड ने अफगानिस्तान और इराक में अमरीकी फौज के शाना बशाना खदमात सर अंजाम दी। पोलैंड की फोर्सेज 2003 से 2014 तक अफगानिस्तान में खदमात सर अंजाम देती रही। अमेरिका की भरपूर कोशिश है कि वो रूस को तमाम आलमी फोरम से बाहर कर दे, जिस तरह सर्द जंग के दौर में किया गया था। दुनिया के फैसले हकीकत में ग्रुप 7 के ममालिक ही करते हैं, जिसमें अमेरिका, बरतानिया, फ्रांस, जर्मनी, इटली, कनाडा और जापान शामिल है। यानी अमेरिका और यूरोप रूस और चीन को किसी भी आलमी इस पॉलिसी में शामिल करने के ख्वाहां नहीं है। ये भी बहुत बड़ा मसला है कि आलमी फोरम पर रूसी और चीन के खिलाफ जो करारदादें हैं वो पास करवाई जाती हैं और आसानी से करवाई जाती हैं, लेकिन अब चंद फोरम ऐसे आ गए हैं जहां पर रूस और चीन के खिलाफ करारदादें पास कराना आसान नहीं रहा। मार्च 2022 में जब ग्रुप 20 से रूस को निकालने की कोशिशें की गई, तो चीन, इंडिया, सऊदी अरेबिया समेत काफ़ी ममालिक ने इस तजवीज़ की जो है वो मुखालफत की और मस्बत असरात का आज़ार नहीं किया था। इस वजह से ग्रुप 20 में ये तजवीज़ पेश ही ना की गई। नवंबर 2022 में बाली में कॉन्फ्रेंस से पहले भरपूर तरीके से कोशिश की गई कि रूस को ग्रुप 20 से निकाला जाए। अमेरिका ने इस पर बहुत जोर दिया, लेकिन चीन ने इस सिलसिले में काफ़ी सख्त रवैया अपनाया और इंडोनेशिया ने भी रूसी शमूलियत के हक में वोट दिया, लेकिन अमेरिकी दबाव के बायस
پالیسی میں بہرحال انڈونیشیا نے تبدیلی کی اور ان کا خیال تھا کہ روس کو بلائیں یا نہ بلائیں۔ کینیڈا کے وزیر اعظم جسٹن ٹروڈو بھی روسی مخالفت میں بہت متحرک نظر آئے۔ آسٹریلیا تو پہلے ہی متحرک ہو چکا ہے اور وہ روس کے خلاف بڑے زبردست بیانات بھی دے رہا ہے۔ بہرحال سارے معاملات کو ایک دم سے بدلا گیا اور 10 نومبر 2022 کو روسی سفارت خانے نے اعلان کیا کہ روسی صدر پوٹن گروپ 20 کی کانفرنس میں شریک نہیں ہوں گے۔ گروپ 20 معاشی سرگرمیوں اور صورتحال کے لیے بنایا گیا ہے اور اس کی تنظیم کا جو بنیادی مقصد ہے وہ معاشی سرگرمیوں کو پروموٹ کرنا ہے، لیکن اس مرتبہ اس کانفرنس پر روسی اور یوکرینی تنازع پر بہت زیادہ توجہ مرکوز رہی ہے۔ چین اور امریکہ کے صدر ملاقات میں بھی روس اور یوکرین کی جنگ کے اثرات کو بہت اہمیت دی گئی اور اس کے اثرات کے بارے میں بہت زیادہ بات کی گئی۔ امریکہ نے چین پر زور دیا کہ روس یوکرین میں ایٹمی ہتھیار استعمال نہ کرے کیونکہ اس سے جانی اور مالی نقصان بہت زیادہ ہوگا اور اس سے دوسرے ممالک بھی متاثر ہو سکتے ہیں اور پورے یورپ میں اس کے اثرات جائیں گے۔ یوکرین غذائی جناس ایکسپورٹ کرنے والا بڑا ملک ہے جس سے تابکاری کے اثرات پوری دنیا میں پھیل سکتے ہیں۔ اگرچہ چین سمیت زیادہ ممالک نے روس کے خلاف مزاحمتی قرارداد میں حصہ نہیں لیا، لیکن امریکہ اور یورپ اس سلسلے میں بہت متحرک رہے ہیں۔ گروپ 20 میں چین اور امریکہ کے صدور کی ملاقات کروانا بہت اہمیت کا عمل تھا۔ یہ ملاقات نینسی پیلوسی کے تائیوان کے دورے کے بعد پہلے مرتبہ اعلیٰ سطحی رابطہ تھا۔ اس کی بڑی وجہ یہ تھی کہ چین بہت تیزی سے تائیوان کے ارد گرد تیاریوں میں مصروف ہے۔ جس طرح روس نے یوکرین پر حملے سے پہلے تمام سیاسی، سفارتی، معاشی انتظامات اور ہوم ورک کیا تھا، چین بھی اسی ترتیب سے آگے بڑھتا ہوا نظر آ رہا ہے اور یہ امریکہ کے لیے بڑی ہی پریشان کن بات ہے۔ اگرچہ امریکہ نے اس بڑی ملاقات کے بعد یہ اعلان کیا کہ سرد جنگ کے حالات کا امکان نظر نہیں آتا، لیکن دیگر معاملے پر بات نہیں کی گئی اور تائیوان کے بارے میں بھی خاموشی اختیار رکھی گئی۔ گروپ 20 کی کانفرنس میں سے پہلے نیٹو کا ہنگامی اجلاس بھی بلایا گیا اور G7 کا سمٹ بھی ہوا جس میں یوکرین پر بڑے میزائل حملوں اور پولینڈ میں میزائل گرنے کی سخت الفاظ میں مذمت بھی کی گئی تھی۔ اس میٹنگ میں یورپی کمیشن، یورپین کونسل، کینیڈا، فرانس، جرمنی، اٹلی، ہالینڈ، اسپین، برطانیہ اور امریکہ شامل تھے۔ اس وقت یورپ اور امریکہ روس کی جارحانہ پالیسیوں سے سخت خائف ہیں اور کسی بھی صورت روس کو اس جنگ کو بند کرنے پر راضی کرنے کے لیے کوششیں کر رہے ہیں۔ فی الحال یورپ اور امریکہ کسی بھی دباؤ کے تحت روس کو اس صورتحال میں پیچھے ہٹنے پر مجبور نہیں کر سکا۔ اس وقت تمام تر نقصان اور تباہی یوکرین میں ہو رہی ہے اور پچھلے چند دنوں میں روسی طیاروں اور میزائلوں نے یوکرین میں شدید ترین بمباری کی ہے جس سے بہت زیادہ تباہی پھیلی ہے۔ نومبر میں ہونے والے روسی حملے پچھلے چند ماہ سے جاری حملوں کے مقابلے میں بہت زیادہ شدید اور تباہ کن ہیں۔ امریکہ اور نیٹو یوکرین کو ہتھیار فراہم کر رہے ہیں اور عالمی فورمز پر سیاسی اور سفارتی مدد بھی فراہم کر رہے ہیں، لیکن اس کی ساری حکمت عملی جو ہے وہ یوکرین کو بچانے سے زیادہ یورپ میں جنگ کے پھیلاؤ کو روکنے پر ہے، جس وجہ سے یوکرین کی مکمل قربانی ہو رہی ہے اور یوکرین مکمل طور پر تباہ و برباد ہو گیا۔ ایک طرف روس کسی بھی صورت پیچھے ہٹنے کو تیار نہیں ہے تو دوسری طرف امریکہ اور یورپ روس پر شدید اثرات چھوڑنے کے خواہاں ہیں تاکہ وہ یورپ کا رخ نہ کرے اور دوسری جنگ عظیم کے بعد کافی حد تک کامیاب اور سکون سے بیٹھے یورپ کو روسی جرگہ سے سخت ترین تحفظات ہیں اور وہ بہت زیادہ خائف ہے۔ معاشی لحاظ سے یورپ کو یوکرینی جنگ نے بہت متاثر کیا ہے۔ یورپ میں توانائی کا شدید ترین بحران ہے۔ پہلے تیل کی قیمتیں بڑھنے سے دنیا کی معیشت پر برے اثرات ہوتے تھے، اب گیس سمیت دیگر معاملات پر بھی معاملات خراب ہو گئے ہیں اور سر اٹھا لیا ہے کہ معیشت جو ہے وہ گیس کی کمی کو بھی جو ہے وہ ہضم نہیں کر پا رہی اور اگر یورپ کی گیس بند ہو گئی تو یورپ جو ہے وہ ٹھنڈ سے مر جائے گا۔ دنیا کی معیشت کو کرونا وبا کے بعد ابھی سنبھلنے کا موقع ہی نہیں ملا تھا کہ یہ نیا بحران شروع ہو گیا ہے۔ امریکی صدر نے اگرچہ کسی نئی سرد جنگ کے امکانات کو مسترد کر دیا ہے، لیکن اگر ایشیا میں تائیوان کا مسئلہ شروع ہو گیا تو امریکہ کے لیے بہت سارے نئے چیلنجز سر اٹھائیں گے کیونکہ امریکہ معاشی اور سیاسی لحاظ سے بہت زیادہ مشکلات کا شکار ہے۔ یوکرین کے معاملے میں خود اس کے حلیف انڈیا بھی اس کے ساتھ نہیں کھڑا اور خلیجی ممالک نے بھی امریکہ کی حمایت کی بجائے روسی صدر کو خوش آمدید کہا ہے اور امریکی صدر جو بائیڈن کا جو دورہ ہے وہ بہت ہی ناکام رہا تھا سعودی عربیہ کا اور بائیڈن شدید ترین جو ہے وہ دباؤ کا شکار ہے اور آج تک کسی بھی امریکی صدر کا دورہ سعودی عربیہ اس قدر ناکام نہیں ہوا جس قدر کے
جو بائیڈن کا ہوا ہے۔ اس وقت امریکہ اور یورپ کی تمام کوششیں ہر طرح کی ناکامی کی طرف رواں ہیں، اور آئندہ آنے والے سالوں میں امریکہ اور یورپ کے لیے بہت نئے معاملات جو ہیں وہ خرابی کی طرف جا رہے ہیں۔